بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، آج آپ کو ایک انتہائی اہم ترین خبر سے آگاہ کریں گے۔ ناظرین، انتہائی موذی اور خطرناک وائرس کرونا کی ویکسین دریافت کر لی گئی ہے۔ ناظرین، ایک فرینچ ریسرچ کے مطابق ثابت کیا گیا ہے کہ ہائیڈروکسی کلوروکوین، جو کہ اینٹی ملیریل ڈرگ ہے، اور اس کے ساتھ ازیتروومائسین کے ملاپ سے COVID-19 کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ اس ڈرگ کے انجیکٹ کرنے کے 5ویں روز مریضوں میں مکمل صحت یابی دیکھی گئی ہے۔ ناظرین، اس خبر کی تصدیق کسی اور نے نہیں بلکہ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر اپنے ٹویٹ کے ذریعے کی ہے۔ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹ سے دنیا بھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے مائیکل کوڈرے، جو کہ امریکن انٹرپرینر ہیں، ان کے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ ایسی ڈرگ مل گئی ہے جو 6 دنوں میں کرونا وائرس کا خاتمہ کر سکتی ہے۔ ناظرین، ان کا کہنا تھا کہ اینٹی ملیریل ڈرگ، جو کہ ہائیڈروکسی کلوروکوین ہے، وہ کرونا وائرس کے خلاف ہائیلی افیکٹو ہے۔ انیشیل ٹیسٹ سے شو ہوا ہے کہ 600 ملی گرام کی ایک ڈوز سے COVID-19 کے مریضوں میں 90% تک صحت یابی دیکھی گئی ہے۔ ناظرین، انتہائی جان لیوا وائرس، جو کہ کرونا وائرس ہے، اس سے پوری دنیا میں 298,329 لوگ متاثر ہوئے ہیں، اور ان میں سے لگ بھگ 13,000 جان کی بازی ہار چکے ہیں۔